नफ्स को पाक करना चाहते हो तो 3 बातों को अपनी आदत बना लो। नेमत पर शुक्र, तकलीफ पर सब्र और गुनाह पर तौबा। इशफाक अहमद फरमाते हैं, ये ठीक है कि तुम एक गुलाब नहीं बन सकते, मगर इसका ये मतलब नहीं कि तुम कांटा बन जाओ। यहाँ एक राज की बात है और वो मैं तुम्हें बता ही देता हूँ कि जो शख्स कांटा नहीं बनता वो बिल आखिर गुलाब बन जाता है। इंसान पर कई तरह का बोझ होता है। हमारे ऊपर सबसे बड़ा बोझ तकब्बुर का होता है और हम ये जाने बगैर कि खुदा के नज़दीक कौन बड़ा है और कौन घटिया, फैसले खुद ही करते रहते हैं। अपने दुख और कोताहियाँ दूर करने के लिए आसान तरीका ये है कि हम तस्लीम करने वालों में शामिल हो जाएं। दरख्त का फिजा रसीदा पत्ता जब पाँव के नीचे आता है तो वो चिड़चिड़ाता है। याद रखो, वो कहता है कि एक दिन ये खिज़ा तुम पर भी आएगी। अगर कोई आपके बगैर खुश है तो फिर उसको खुश ही रहने दो। आपकी जेब में पूरा कुरान होने से बेहतर है कि चाहे कुरान की एक ही आयत हो लेकिन वो आयत आपके अमल में हो। 25 साल की उम्र तक हमें कोई परवाह नहीं होती कि लोग क्या सोचेंगे। 50 साल की उम्र तक इसी डर में जीते हैं कि लोग क्या सोचेंगे, और 50 सालों के बाद पता चलता है कि हमारे बारे में तो कोई सोच ही नहीं रहा था। तन्हाई का जहर बहुत जानलेवा होता है। आम इंसान ये जहर नहीं सह सकता, और जो ये जहर सह जाए वो इंसान आम नहीं होता। कोई मरने लगे तो हम सूरह यासीन लेकर उसके सरहाने बैठ जाते हैं ताकि उसकी रूह आसानी से निकल जाए। हमने कुरान करीम से सिर्फ मरना ही सीखा है, काश उससे जीना भी सीख लेते। बोझ में अगर मोहब्बत ना हो तो वो बेशक एक तिनके का ही हो, बर्दाश्त नहीं होता। इब्ने इंशा फरमाते हैं, हमारे ज़माने में तालीम आम ना थी तो लोग सच बोलते थे और पूरा तोलते थे। गुर्बत खैरात से नहीं, इंसाफ से ख़त्म होती है। मोहम्मद अली फरमाते हैं, खाने में कोई जहर घोल दे तो इसका इलाज है, मगर कान में कोई जहर घोल दे तो इसका इलाज नहीं। इब्ने रुश्द फरमाते हैं, जिस मुआशरे में एक तबके ने मजहब को कारोबार बनाकर कमाई की, तशद्दुद को उस मुआशरे में खूब फरोग हासिल होगा। एक बेनमाजी जब खुदा से मिल जाता है तो खुदा उसकी दूसरी खूबियों पर कोई तवज्जो नहीं देता। दुनिया नसीब से मिलती है और आखिरत मेहनत से, लेकिन लोग मेहनत दुनिया के लिए और आखिरत नसीब पर छोड़ देते हैं। उस बंदे में कोई अच्छाई नहीं जिसको तालीम हासिल करने का कोई शौक नहीं। किसी इंसान की सोच पढ़नी हो तो उससे मशवरा कर लें। उसके मशवरे से उसका इंसाफ, नेकी, बदी और इल्म सब जान लेंगे। हराम चीज़ों और हराम कामों से हमेशा बचते रहो, तुम्हारी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। जब तुम्हारा मासूम दिल टूट जाए तो समझ लो कि आप अपने हकीकी महबूब को पा लेने की तरफ बढ़ रहे हो। आप बहुत दूर चले जाओगे और जब वापस लौटोगे तो घर में उसे पालोगे। जिसने दुनिया की मोहब्बत से मुंह मोड़ा, दोज़ख ने उससे मुंह मोड़ा और वो जन्नत का हकदार बन गया। इंसान गुनाह करके मोमिन रह सकता है, शर्त यह है कि गुनाह को गुनाह समझे और उस पर नादिम हो।
اصل ایمان یہ ہے کہ جب انسان کے دل میں بے حیائی کا خیال آئے تو اللہ تعالیٰ سے حیا کرے اور اس سے شرمائے۔ دو چیزوں کی عادت بنائیں، مدد کرنا یا کم از کم کسی کا نقصان نہ کرنا۔ اس شخص سے ڈرو جو خدا سے نہیں ڈرتا۔ جس طرح بڑی بڑی سچائیاں نہایت سادی ہوتی ہیں، اسی طرح بڑے بڑے آدمی بھی نہایت سادہ ہوتے ہیں۔ ہر بندے کو صرف اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کی مدد کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ ابن العربی فرماتے ہیں، ہماری مشکلیں اور راستے اس وقت آسان ہوتے ہیں جب ہم پوری طرح اللہ پر بھروسہ اور یقین کرتے ہیں۔ عقل مندی حلال لقمے سے پیدا ہوتی ہے اور عشق اور دل کی نرمی حلال لقمے سے ہی جنم لیتی ہے۔ نفس دشمن ہے، اس کی طلب پوری مت کر، تیرے لیے اس کی موت اس کی زندگی سے 1000 گنا بہتر ہے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، جس طرح نیند میں قیدی قید خانے سے بے خبر ہوتے ہیں اور بادشاہ سلطنت سے بے خبر ہوتے ہیں، نہ کسی کو فائدے اور نہ نقصان کا غم اور فکر، نہ اس فلانے اور اس فلانے کا خیال۔ خدا کو پہچاننے والوں کی یہ حالت بغیر نیند کے بھی ہوتی ہے۔ میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، میں کی تکرار کرنے والا شخص کبھی سکون نہیں پا سکتا۔ اپنی طاقت اور اپنی تیز زبان پر ناز مت کرو۔ جلد وہ وقت آنے والا ہے جب تمہارے بازو کی گرفت کمزور پڑ جائے گی اور تمہاری تلوار جیسی یہ زبان جلد فاقد ہو جائے گی۔ اللہ کا نام سمیع ہے، وہ سب کچھ سنتا ہے، تو اس کا تقاضا ہے کہ انسان اپنی زبان سے کوئی بری بات نہ نکالے اور یہ سمجھے کہ جو کچھ وہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو سنتا ہے۔ بے شک خواہشات نفس کا چھوڑنا کڑواہٹ پیدا کرتا ہے، لیکن یہ اللہ کی دوری کی کڑواہٹ سے بہتر ہے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، میں ہمیشہ دعا کرتا تھا کہ میری روح کو کوئی ساتھی مل جائے، پھر مجھے معلوم ہوا وہ تو میں خود ہی ہوں۔ منافق کبھی کسی کا دوست نہیں ہوتا۔ منافق کے ساتھ احسان کر، احسان کی امید نہ رکھ۔ اچھے لوگ خوشیاں دیتے ہیں اور برے لوگ سبب، اور زندگی میں دونوں ہی ضروری ہیں۔ ہر چیز کا صدقہ ہوتا ہے اور عقل کا صدقہ یہ ہے کہ چاہے کی بات سن اور اسے برداشت کر لیں۔ اعتبار کی کمی اور شک کی زیادتی رشتوں کی خوبصورتی ختم کر دیتی ہے۔ جو شخص اللہ کی آواز کے ساتھ دل ملا لیتا ہے اسے کسی اور سہارے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ساری حماقتیں کر لینا مگر ایک حماقت نہ کرنا، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا۔ منافق جب کسی کو گرانا چاہتا ہے تو اس کو دھکا نہیں سہارا دیتا ہے۔ ہمارے اپنے گریبان میں سانپ اور بچھو لٹک رہے ہوتے ہیں اور ہمیں دوسروں کی مکھیاں اڑانے کی فکر لاحق ہوتی ہے۔ 3 چیزوں میں کبھی شرم محسوس نہ کرنا، پرانے کپڑوں میں، غریب دوستوں میں اور برے ماں باپ میں۔ پیسے کمائیں یا نہ کمائیں، دعائیں ضرور کمائیں، اس سے جھوپڑی میں بھی محل والا سکون ملے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرات کو مت روکو ورنہ تمہارا رزق بھی روک دیا جائے گا۔ درویشوں کے علاوہ دنیا کے باقی لوگ بچوں کی مانند ہیں جو دنیا کے کھیل میں مگن ہیں۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، میں نے خدا سے کہا میں تجھے جاننے سے پہلے نہیں مرنا چاہتا۔ خدا نے جواب دیا، جو مجھے جان گیا وہ کبھی نہیں مرتا۔
ڈھونڈتا ہوں۔ آپ انسان کی ایسی دوست ہیں جسے لوگ چھوڑ دیا کرتے ہیں، اور خواہشات ایسی دشمن ہیں جن کی بات مانی جاتی ہے۔ تمہاری تنہائی تمہیں جس طرف مائل کرتی ہے، بس وہی تمہارے اندر کی حقیقت ہے۔ دنیا اگر ہاتھ سے نکل جائے تو بندہ غریب ہو جاتا ہے، اور یہی دنیا اگر دل سے نکل جائے تو بندہ